بہت آپ نے جس انداز سے اس کو بیان کیا اور ظاہر سے بات ہے اب ہمارے ہاں جیسے اسلامک سوشلزم والے بھی آئے تھے تو ان کا بھی استدرال یعنی یہ مساوات غلاموں کے حوالے سے وہ سب یہی لیتے تھے یعنی جو قرآن مجید میں تو بلکہ ڈاکٹر فضل الرحمن وہ اسلامک سوشلزم وغیرہ کے قائل نہیں ہے لیکن وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جب قرآن پڑھو تو اس میں شدید شدت سے دو چیز نظر آتی ایک تو خدا کی توحید ہے اور دوسرا جو پسا ہوا طبقہ تھا اس کو بہت ہائی لائٹ کیا گیا ہے اس کے حقوق اس کا خیال رکھو وہ سارا تو اس حوالے سے میں نے کہا کچھ لوگوں کو ہو سکتا ہوئی یہ ہو کہ یہ مطلب سوشلزم والی یہ بات تو پوری ہمارے ہاں اس پہ ایک بہت بڑا لٹریچر بھی وجود میں آیا لیکن چونکہ آپ نے جس جو میرا سوال تھا اس کے حساب سے آپ نے جس خوبصورتی کے ساتھ اس کو لایا اور امام علی مقام امام حسین تک آپ لے ہے تو اب ہم یہاں پر یہ آپ سے میں سوال کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں جو ترقی پسند ادب کا جو پورا ایک بہت زرخیز ادب نکلا ہے یہاں پاکستان ہند پاک میں اردو میں تو اس کے اندر کیا کسی نے اس پورے تاریخ کو اس زاویے سے دیکھا ہے ہمارے ہاں جو ترکیب سند تحریک تھی جو انیس سو چھتیس میں شروع ہوئی ہر عہد کی ایک اپنی ترکیب سند تحریک ہوتی ہے ترکیب سنگ تصبر ہوتا ہے ابھی میں نے کے دور کا بتایا جی ہمارے ہاں اور اس میں دیکھیں ہر عہد کا جو بنیادی ترین تقاضہ ہوتا ہے ترکیب چند اس کو مرکز بنا کے آگے ہمارے ہاں سرمایہ داریت کے وجود میں آنے کے بعد معیشت جو ہے وہ بنیادی ترین چیز بنی اور معیشت پر بننے والے طبقاتی ڈھانچے نے بنیادی عہد کی اب اس کے علاوہ چونکہ ہمارے پاس غیر مارکسی کوئی اور حل موجود نہیں تھا کوئی ماڈل موجود نہیں تھا تو اس لیے اسی کو لے کر پوری دنیا کے لوگ چاہے مسلم تھے یا غیر مسلم تھے وہ آگے بڑھ اب چھتیس والی جو انیس سو چھتیس والی جو انجمن ترقی سن مصنفین ہے اس نے دو طرح کے طبقات کو جوڑ کر تنظیم سازی کی نمبر ایک وہ لوگ جو سیکولر اور سائنٹیفک بنیادوں پر آگے بڑھنا چاہتے تھے اور دوسرے وہ جو مذہبی بنیادوں پر آگے بڑھنا چاہتے تھے سیکولر میں آپ جانتے ہیں کہ عزیز احمد سجاد ظہید ظہید کاشمیری اور اس طرح کے لوگ سارے شامل تھے منٹو بھی شامل تھے بغیرم. دوسرے وہ لوگ تھے جن میں اپنا بڑے بڑے لوگوں میں حسد مہانی شامل ہے اس کے علاوہ حسد مہانی کے علاوہ ایک اور بڑا نام جو ہے وہ براہ راست اس میں شامل نہیں تھے لیکن اس, اس ترقی رجحان کے بہت بڑے نمائندہ تھے مولانا عبید اللہ سندھی پھر اس میں اس کے اندر اور بھی مثلا خود احمد الدین قاسم فیض احمد فیض صاحب یہ وہ لوگ ہیں جو مذہبی بنیادوں پر آگے بڑھے یعنی انہوں نے اس کو سیکولر بنیادوں پر اگر سیکولرزم کو قبول بھی کیا ہے تو انہوں نے اسی رواداری کو آگے بڑھایا ہے جو مغلوں کے ہاں موجود تھی اور یا مسلم پیریڈ کے اندر جو معاشرے کے ہما مذہب تھے ان کی جو سربراہان ان کی جو بنیادی پالیسی تھی جس کو کبھی کہیں رواداری کہا گیا ہے کہیں انسان پرستی کہا گیا یا کی جو ہے اس کو قبول کیا جیسے کہا بھی جاتا ہے کہ انہوں نے کہا کسی نے پوچھا کہ فیض صاحب یہ بتائیے کہ آپ کا مذہب کیا ہے نے کہا کہ وہی جو میرا جو مولانا روم کا ہے تو انہوں نے کہا مولانا روم کا مذہب کیا ہے وہی تو میرا ہے اب مولانا روم جو ہے وہ بیت الوجود کے

سے تعلق رکھے یو پی سے یا بنگال کو پہلے کیا. اور پہلی بھی وہی پھر بنگال کے ذریعے سے وہ نے وستی کو, جس کو یو پی سی پی کہتے ہیں, اس کو ماڈرن کیا پھر وستی ہند کے لوگوں کے ذریعے سے وہ یہ پنجاب اور یہ جو سندھ اور بلوچستان اور کے پی کے کو وہ موڈرنائز کر رہا تھا کہ وہ جنگ عظیم کا شکار ہوا اور یہ منصوبہ ادھورا ریکٹ تو اس سے آپ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ انیس سو چھتیس کی جو ترقی پسند تحریک کی جو نظریاتی لیڈرشپ تھی وہ بنیادی طور پر یا بنگالی اس میں شامل تھے کسی نہ کسی انداز میں یا اس میں یو پی سی پی کے لوگ اردو اس میں لکھنؤ کے اور دلی کے لوگ بھی شامل تھے تو وہاں پر چونکہ ایک صدی پرانی وہاں پر شیعت کی رسومات کا کلچر وہاں موجود اور وہ اسی میں پلے پڑے تو لہذا انہوں نے اپنی ترقی پسندی یا اپنے سیکولرزم کے ساتھ اس کلچر کو آگے بڑھایا جب وہ یہاں پر شفٹ ہوئے کراچی میں یا پنجاب کے مختلف علاقوں میں تو وہ کلچر بھی ساتھ لے کے آئے تو اس لیے ایک آج کل بھی چل رہی ہے کہ شیعت الہاد اور سیکولرزم اور الہاد اور شیعت اور کا کلچر اور ترکیب سندی تو یہ آپ بھی اسی ذمن نہیں پیس کر تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے باقاعدہ طور پر لکھا گیا بولا گیا پڑھا بھی گیا اور اس حوالے سے لطیفے بھی ایون مشہور ہوئے اور جملے بھی مشہور ہوئے لیکن یہ ہے کہ انہوں نے کلچر کو اور نظریے کو الگ الگ رکھا اور ان دونوں کو ساتھ دیکھتا. صحیح اور یہ یہ جو ترقی پسند ادب ہے اس کے اندر باقاعدہ حسین کو بطور ایک استعارہ قرریت کا انقلاب کا اور اس طرح کا اور یزید کو ایک ملوکیت کا یا جاگیرداری کا یا ملکیتوں کو نجی تحویل میں لینے والے کردہ اس طرح کا بھی کوئی استعار استعمال ہے یا نہیں دیکھیے ہمارے ہاں جو پہلا حملہ ہے مثل ہمارے ہاں ہمارے ہندو, ہندو پاک کے جو عرب کے ساتھ تعلقات ہیں وہ دو سطح کے ساتھ ایک بنا محمد بن قاسم کے ذریعے یہ عسکری اور قبضے والا ایک رابطہ تھا جس نے صبح سے پانچ سو سال تک ان کے قبضے میں رہا ان کے انتظام میں رہا یہ جو عسکری تعلق ہے یہ اور میں ایک اجبی کے طور پہ اس بات بات کرتا ہوں اجبی مسلمان کے طور پر بات کرتا ہوں جی جی کہ میں محمد بن قاسم کے حملے کو شاید اس طرح پسند نہ کروں جو میری سرزمین پہ دیا لیکن ایک رابطہ اور بھی جو مالابار کے سائلوں کی طرف سے تاجروں نے کیا اور یہ محمد بن قاسم سے پہلے وہ کہا گیا ہے کہ خود مکہ کے اندر ہندوستانیوں کا ایک محلہ موجود تھا ہندوستانی خود جو ہے وہ کافلہ حسین میں شامل تھے پھر رتن اور اس طرح ایک اور نام ہے وہ وہ صحابی تھے جنہوں نے یہاں آ کر اپنی حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ دو لیکن اس کے بعد جو ہمارے رابطے خا کی سراب یا یہ جو ایرانی سراب کی طرف سے اب یہ سارا جو علاقہ ہے یہ فارسی کا علاقہ ہے اور کم از کم اس کے اوپر جو شیعت کے اثرات ہیں وہ وسطی دور میں بڑے گہرے ہیں تو لہذا ہمارے اوپر ایران اور وسطی ایشیہ کی طرف سے جو حملے ہوئے وہ اپنے ساتھ فارسی کلچر بھی لے کے آئے اس کے اثرات بھی موجود ہیں اور ساتھ شیعت کے حوالے سے بہت ساری چیزیں موجود ہیں اندرونی دور میں ایک بات آپ کو کلیئر کر دوں کہ جن دنوں دلی مسلمان فتح کر رہے تھے تو جو نیچے ساؤتھ کا علاقہ ہے وہ سارے کا سارا عوض کہلاتا ہے وہ دکن کہلاتا ہے تو وہاں مسلمانوں کی جتنی ریاستیں بنی وہ دلی کے تو خلاف تھی دل کے خلاف جو ہے اورنگ زیب عالمگیر تک آخر تک لڑتا رہا بیجاپور کی ریاست گولکنڈہ کی ریاست اور کافی ریاستیں موجود تو وہ جو تھی ان کے تعلقات ایران سے بہت گہرے تھے اور وہ دلی سے کی مخاطب پہ تھے تو ایک تو اثرات اس طرف سے آنا شروع ہوئے یہ دیکھنا دوسرا یہ ہوا یہ ایرانی اثرات لیکن ایران کے اوپر جو علاقے ہیں وسط ایشی علاقے ان کے اثرات جو ہیں وہ بھی فارسی اور قدیم ایران کا حصہ ہے تو ان کے اثرات جو ہیں وہ آنا شروع ہو گئے اے, مغلوں کے ذریعے سے یا اس سے پہلے جو سراتین آئے تھے ان کے ذریعے تو بعد میں جب اورنگزیب زیب عالمگیر کے دور میں جب یہ دکن کا علاقہ پتہ ہو گیا تو پھر یہ اثرات ایک جیسے تو گویا اس کے ساتھ ہی جب مغل سلطنت کو زوال ہوا تو یہاں سے پھر ایک شیعہ اور اشور اور اشور کی محرم کی جو رسمیات ہے ان کے کلچر ہے ان کا سارا کچھ اس کا پھر آواز شروع ہوتا ہے اور اس کی ایک پوری مثال شمالی ہند میں موجود ہے اور وہی وہ تھینک تینکیو سر بہت شکریہ اچھا سر جو اب ہم جیسے اردو اور فارسی کی یہاں پر جو رسائی ادب ہے مرسیہ وغیرہ تو اس کے اندر بھی ایک تو بالکل خالص مذہبی استعاروں میں بات ہوئی جیسے انیس اور دبیز اور باقی اس طرح کے جو بڑے لوگ نکلے یا تو خالصیت ہے یا شیعت کی طرف مائل تھے یا انہوں نے امام حسین اس پہ دکھ کا غم کا اظہار کیا وہ سب مذہبی میں ہوں میں تو لیکن کچھ ترقی پسند ادیب بھی شاید ایسے نکلے ہیں جو مطلب جنہوں نے مرسیہ کہے جوش ہے اور میرے خیال سے ایک دو اور اگر آپ بتائیں تو اس کے اندر بھی آپ کو یہ نظر آتا ہے کوئی یعنی مرسیہ نگاری میں کوئی فرق شاعری میں اس شاعری کی اس صنف میں دیکھیے ہمارے ہاں جو دکن کی ریاستیں وہ اورنگزیب عالمگیر کے عہد میں اور اس سے پہلے جو ہے وہاں پر مرثیوں کی ایک روایت موجود تھی اس کی شکل اور طرح اس کا ادبی اظہار اور طرح بات ازا یہ ہوا کہ میر کے عہد سے خاص طور پہ جو ہے وہ شمالی ہند میں دلی کی طرف اوپر والے ہندوستان میں یہ جو ہے مرثیہ لکھنا شروع ہو گیا اور حقیقت یہ ہے کہ جب مرہٹے اور گوجر اور سکھ اور انگریز مغل انحطاط کے بعد چاروں طرف سے دباؤ ڈال رہے تو اس وقت شاہ ولی اللہ سے لے کر اور بعد کے لوگوں تک خاص طور پہ اٹھارہویں صدی میں اس کا حل یہ نکالا گیا کہ جو مغلوں کی پالیسی تھی مسط نظری کی انسان پسندی کی اس کو رو دیا جائے اسی لیے شاہ ولی اللہ نے شیعوں کو کافر قرار دینے پر فتوہ دینے سے انکار کیا اسی لیے جو دلی کے دانشور تھے صوفیاء تھے تھے انہوں نے بھی اسی رواداری کو فروغ دیا انہوں نے نہ صرف ہندو مسلم کے درمیان اس رواداری کو بڑھایا بلکہ شیعہ سنی کے درمیان بھی اس رواداری کو بڑھایا بلکہ میں آپ کو مجدہ مرزا جانے جانا کے حد کا حوالہ دیا انہوں نے تو یہ کہا کہ ہندو جو ہے اس طرح کے کافر نہیں ہے جو حضرت کے عید میں مکہ میں موجود یہ ویدوں کے پڑھنے والے اور وادنت پسند ہیں اور ان کی بت پرستی صوفیہ کے ذکر سے ملتی اب آپ یہ میں مرزا بذر جانے جانا جو کہ بہت بڑے صوفی ہیں میں ان کا حوالہ دے تو اس ماحول سے یہ ہوا کہ اس امن سے دلی کے اندر جو ہے ایک رسائی ادب کے لیے ایک صدا پیدا ہو جب دلی کے اوپر حملے ہوئے نادر شاہ بغیرہ کے یہ وہ دلی اجڑی ہے تو پھر لکھنؤ سامنے آیا اب لکھنؤ جو ہے وہ انگریزوں کی پالیسی کے نتیجے میں خوشحال ہوا اور انگریز کا جبر اس پہ بہت شدید تو انگریز نے ان کو وہ صحت مندانہ سرگرمیوں کی اجازت تو نہیں دی تو پھر وہاں کے نوابین نے امام باڑے بنوائے اور جو شیعت کی جو محرم کی جو تیس چالیس دنوں کی جو رسمیں ہیں ان کو فروغ دیا اور عوام کو راغب کیا اور وہاں پر چونکہ موسیقی کا ایک وہ التظام موجود تھا اور وہاں پر جو ہے شاعری کا ایک التظام موجود تھا تو وہ ایک قسم کا ان کے کتھاسک کا بھی ذریعہ بنا اور اس طریقے سے وہ جو روایت ہے وہ نہ صرف توائفوں کے کوٹھوں تک گئی بلکہ عوام کے نیچے تک آئی اور پھر اعلی ادب کی انیس اور دبیر کی صورت میں وہ مثال بنی تو یوں آپ کہہ لیں کہ یہ وہ سارا ماحول ہے جس نے مرثیے کو روایت دیا اور پھر انہیں میر اور سودا جیسے میسر آئے پھر جدید دور میں جوش جیسے جو لوگ ہیں وہ ان کو میسر آ گئے تو وہ جو مرثیہ ہے ترقی تحریک اور جدید دور میں آتے آتے جو کل تک محض امام حسین کے, کے واقعہ نگاری کو بیان کرتا تھا وہ بعد میں جب اس نے جوش نے مرثیہ لکھا حسین اور انقلاب کا انگلاب تو انگلاب وہ ہندوستان مم. کے مسائل ڈسکس کرنے لگا بلکہ کائنات کی گوٹیاں بھی سلجانے لگا وہ ایسے اس سے اپنے بریک لطیف مسائل کو ابھارنے لگا کہ جو کائنات اور سماج کے معاملات کو بھی ساتھ ڈیل کر رہا یہ ایک ارتقا کی اتنی صورت تھی جو حسین کے استعارے کے طور پہ بنی ایک چیز میں دوبارہ بتانا چاہوں گا ایک چیز ہوتی ہے حسین بطور علامت ایک بطور تشریح اور بطور استارہ جب تو چیز بطور علامت اور استارہ بن جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انسانی شعور سے نکل کر اس کے لاشعور میں چلی گئی اور وہ ریاستی پالیسی سے نکل کر وہ کلچر کے خانوں میں چلی گئی हुँ. تو استارہ تب بنتا ہے اور پھر اس کے اوپر جو معنی کی تہ بنتی ہے تو وہ تہ بنتی چلی گئی اسی وجہ سے بھی جوش جو ہے وہ اس کو سماج اور کائنات اور فکر کا اشتارہ بنا دے ہیں صحیح